السلام على الحسين. کربلا کا ایک سبق ہم کو یہ بھی کہ دیکھو کربلا خالی یہ مسئلہ نہیں کہ تلوار کا مقابلہ کرنا پڑ رہا، کربلا میں فقط یہ سبق نہیں دیا جا رہا کہ تمہیں میدان جنگ میں نکل کے اپنی جان قربان کر دینا پڑ رہی، نہیں، اس سے پہلے کے حالات کو دیکھیے کہ کتنا سخت معاشرتی دباؤ تھا جو کربلا کے مجاہدوں پر، جو کربلا کے شہیدوں پر، جو کربلا کے سپاہیوں پہ قائم کیا جا رہا تھا کہ سارا ماحول خالی یزید کی طاقت سے نہیں ٹکرانا، خالی یزید ہوتا تو شاید اور بھی کچھ لوگ آ جاتے، مگر یزید نہیں بلکہ پورا معاشرہ اس وقت یزید کا ہمنوا بنا ہوا. ایک آدمی ایسا ہم کو نظر نہیں آتا جو حسین اقدام کی تعریف یا تائید کر رہا، یہ خاندان حسین کو چھوڑ کر اور ان منتخب اصحاب امام کو چھوڑ کر جو امام کے لشکر میں شامل ہوئے، باقی تاریخ اسلام میں دیکھ لی، بڑے بڑے جلیل و قدر صحابی اور ان کی اولاد وہ تک زمانے کے حالات کو دیکھ کے حسین کو منع کر رہے، حسین کو روک رہے، حسین کے ساتھیوں پہ دباؤ ڈالا جا رہا، کبھی ہمدردی کے پردے میں، کبھی مشورے اور نصیحت کے طور پر. میدان کربلا پہنچ کر جو جان قربان کی گئی وہ تو ہے ایک عظیم منزل، مگر اس سے پہلے کی منزل بھی کم نہیں. 28 رجب کو حسین مدینے سے نکلتے ہیں اور 8 ذی الحج کو حسین مکے کو خدا حافظ کہتے ہیں، اور 2 محرم یعنی بس یہ جو آج کی رات ہے، یہ 2 محرم کی شب سفر میں حسین کی آخری شب تھی، کیونکہ کل کا جو دن آیا تو حسین کربلا پہنچ گئے. اس پورے سفر میں، پورے سفر میں مدینے سے مکہ اور مکے سے کربلا، سب سے بڑا مسئلہ یہی کہ جو ملتا، جو ملاقات کرتا، جس علاقے سے حسین گزرتے، جو قافلہ حسینی قافلے کے راستے پہ چلتا، ہر ایک کی زبان پہ ایک ہی جملہ کہ مولا یہ آپ کیا غلطی کرنے جا رہے ہیں، مولا حالات ایسے نہیں ہیں کہ یزید کا مقابلہ کیا جائے. قسم قسم کے مشورے، قسم قسم کی نصیحتیں اصحاب امام کو. کربلا کے میدان کی قربانیوں پر تو ہم سلام کرتے، مگر اتنے بڑے معاشرتی دباؤ کا مقابلہ کرنا، یہ بھی اصحاب امام کا ایک بہت بڑا کارنامہ. ہاں اس وقت ہمیں صرف ایک خاندان بنی ہاشم تو نظر آتا جن کا انداز کچھ اور، جن کا طریقہ کچھ اور، جہاں ہر شخص حسین کی ہر بات پر سمینا و اتانا کی منزل پر زیادہ سے زیادہ. ایک شخصیت تھی جن کے بارے میں شک ہو سکتا تھا کہ شاید وہ حسین کو کربلا جانے سے روکیں گے، اس لیے کہ خاندان کے مردوں میں اس وقت وہ سب سے بزرگ ہیں جو مکے میں موجود ہیں، اور وہ ہیں عبداللہ ابن جعفر تیار. جعفر تیار میرے مولا کے بڑے بھائی، ان کے بیٹے عبداللہ، جو عمر کے اعتبار سے اس وقت خاندان بنی ہاشم جو مکے میں لوگ ہیں، مکے والے، ان میں سب سے زیادہ معمر ہیں، اور عمر اتنی کہ آنکھوں کی بینائی تقریباً جواب دے چکی، وہ بھی مکے کے اندر موجود. زیادہ سے زیادہ ان کے بارے میں یہ سوچا جا سکتا، لیکن عبداللہ ابن جعفر تیار کا جو جملہ تاریخ کے اوراق پر آیا وہ بتا رہا کہ خاندان بنی ہاشم کس طرح سے سارے معاشرے سے مختلف فکر رکھتا تھا. اور یہ جملہ کب ہمارے سامنے آیا؟ بڑی عجیب تاریخ تھی، 8 ذی الحج. اس مجمع کے اندر مجھے کتنے ہی ایسے چہرے نظر آ رہے جو حج بیت اللہ کی سعادت کو انجام دے چکے، اور ان سب کو یہ معلوم ہے کہ حاجیوں کے لیے 8 ذی الحج کا دن کتنا اہم ہوتا. 9 ذی الحج کو حج شروع ہوتا، 8 ذی الحج وہ آخری دن کہ جب سارے عالم اسلام سے حاجی مکے میں جمع ہو جاتے، آنے والوں کا ہجوم ہوتا اور سب حج کا احرام پہن رہے ہوتے. 8 ذی الحج یوم ترویہ، آغاز حج، احرام حج پہنا جاتا. مگر تاریخ کی یہ کتنی شفاف حقیقت کہ جب ساری دنیا آ کر احرام حج پہن رہی، اس وقت فرزند رسول جو احرام حج پہن چکا اسے احرام حج اتارنے پہ مجبور کیا جا رہا. ہائے میرا مولا، جسے اپنی زندگی کا یہ آخری حج مکمل کرنے کا موقع نہیں دیا گیا. 8 ذی الحج لبیک اللہم لبیک کی آوازیں بلند کر کے احرام زیب تن کیے ہوئے حاجیوں کے قافلے مکے آ رہے ہیں، اور جس نے دنیا کو حج سکھایا، جس نے دنیا کو در سے حج دیا، اسی کا بیٹا ہے، اسی کا فرزند ہے، احرام حج کو احرام عمرہ سے بدلا اور مکہ چھوڑ کے جا رہا ہے.
حسین کے لیے یہ منزل کتنی مشکل تھی، وہ امام جس نے زندگی میں 25 حج پیادہ انجام دیے، آج 26واں حج، فقط 2 دن باقی بچتے ہیں حج میں اور اسے حج مکمل نہیں کرنے دیا جا رہا۔ تاریخ بتاتی ہے حسین کو مکہ چھوڑنے کا اتنا صدمہ تھا، اتنا دکھ تھا کہ حسین کا قافلہ چلا خانہ کعبہ سے دور کربلا کی جانب، مگر عجیب طریقہ ہے میرے مولا کا، اپنے گھوڑے ذوالجناح پہ سوار ہیں، گھوڑا آگے بڑھ رہا ہے، حسین آگے نہیں دیکھ رہے، حسین گردن کو گھما کے پیچھے خانہ کعبہ کو دیکھ رہے ہیں۔ جب تک خانہ کعبہ نظر آتا رہا، میرے مولا نے آگے کی جانب نگاہ نہ کی، میرے مولا نے اپنی سواری کے راستے کو نہ دیکھا، جب تک کعبے کی آخری جھلک حسین کی آنکھوں کے سامنے رہی، میرا مولا گردن گھما گھما کے خانہ کعبہ کو دیکھتا رہا، اور یہاں تک کہ وہ منزل آ گئی کہ مکہ اختتام کو پہنچا۔ السلام علی الحسین،